नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आ गए आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो होने वाला है हिदायत विक्ट्री यूट्यूब चैनल का, और वीडियो का नेम है अल्लाह's परफेक्ट सिस्टम। तो भाई बहुत ही अच्छा एक वीडियो होने वाला है, और वीडियो के अंदर क्या होने वाला है तो वीडियो देखकर ही पता चलेगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम रोजाना इससे ही नॉलेजफुल कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। तो चलिए बस बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द क़रारा, वही अल्लाह है जिसने जमीन को क़याम की जगह बनाया। वस्समाअ बिनाअ, और आसमान को एक छत की मानद बनाया। अभी एक आसमान तो वो है जो हमें बज़ाहिर ब्लू कलर का नजर आता है, एक्चुअल तो इसका रंग ब्लैक है। ये तो ब्लू कलर की ओजोन लेयर है, जिसकी वजह से जिस पे जब सूरज की रोशनी पड़ती है तो आपको दिन के वक्त आसमान नीला नजर आता है। असल में आसमान का रंग जो है वो काला है, जो रात के वक्त आपको नजर आता है। और एक वो आसमान की तहें हैं जो मुख्तलिफ लेयर्स हैं हमारे इस एटमॉस्फेयर के ऊपर। स्ट्रेटोस्फीयर है, ट्रोपोस्फीयर है, और कई एक लेयर्स हैं। और फिर ये पूरी की पूरी जो जमीन के गिर्द तकरीबन 80,000 किलोमीटर का जो एटमॉस्फेयर है, उसमें से भी पहले 50 किलोमीटर जो है वो ज्यादा डेंसिटी वाले हैं, और उसके ऊपर जाके लाइटर डेंसिटी आती है। फिर इसमें कई एक लेयर्स हैं जो सूरज से आने वाली हार्मफुल रेज को वापस करते हैं, और ऐसी लेयर्स भी हैं जो जमीन से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, जिनकी वजह से ये सारा मोबाइल का सिस्टम, आपका कम्युनिकेशन का सिस्टम चल रहा है, इनको रिफ्लेक्ट करती हैं, जिसकी वजह से आप एक जगह से दूसरी जगह तक रेज को पहुंचाते हैं। अगर वो इनको रिफ्लेक्ट ना करें और गुजरने दें, जिस तरह सूरज की रोशनी के कुछ हिस्से जो है गुजर के नीचे तक आते हैं, इसी तरीके से अगर ये रेज गुजर जाए तो वो दूसरी तरफ ही चली जाएंगी, वापस जमीन के ऊपर सिग्नल नहीं आएंगे। तो ऐसा मुहकम निजाम अल्लाह ताला ने बनाया है। और जमीन को भी आप बिछो ना, हर सेकंड में 2 ज़लज़ले आते हैं जमीन के ऊपर, हर सेकंड में, लेकिन उनका मैग्नीट्यूड बहुत कम होता। अगर वो बढ़ जाए तो हर सेकंड में 2 दफा जमीन तबाह हो। तो ये अल्लाह ताला है जिसने जमीन को, ऐसी जमीन को जिसमें हर सेकंड में 2 ज़लज़ले आ रहे हैं, ऐसा उसको करार के ऊपर रखा है, और इसकी अपनी तमाम मोशंस के बावजूद इतनी बैलेंस्ड है कि यहाँ पर निजाम जिंदगी जो चलता है। वसव्वरकुम, और उसने तुम्हारी सूरत बनाई है, फअहसन सुवरकुम, और क्या ही खूबसूरत तुम्हें संवारा है। यानी ये तो अब फिर एक पूरी साइंस है ना जी। इंसान अपने अंदर झांकना शुरू कर दे तो इंसान परेशान हो जाता है, क्या निजाम बनाया। एक तो शक्ल की जाहिरी शक्लो सूरत जो है वो है। अल्लाह ताला ने, आप देखें कि हर बंदे के चेहरे पे 2 आंखें, 1 नाक, 2 होंठ, 2 कान लगाए हैं, लेकिन हर बंदे की शक्ल दूसरे से मुख्तलिफ। नाक ही लगाया ना सबको, आंखें ही लगाई है ना, होंठ ही लगाए हैं ना। यानी आपकी मैथमेटिक्स फेल हो जाती है कि प्रोबेबिलिटी की अगर आप थ्योरी लगाएंगे तो 2 raised to power n पॉसिबिलिटीज बनती है। इतनी चीजें हुई है, 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 2 raised to power 7, इतनी पॉसिबिलिटीज बनती है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसकी पॉसिबिलिटीज जो है वो अनगिनत बना दी। इंसान की अकल दंग, और सांचे से बन के निकल रहे हैं इंसान। एक बंदे के 4 बच्चे होते हैं, चारों की शक्लें मुख्तलिफ होती हैं, माँ बाप से मिल भी रही होती है और मुख्तलिफ भी होती हैं। और वो भी अल्लाह ने हिकमत रखी है, अगर वो शक्लें ना मिल रही हो तो दादी दादे को तो प्यार ही कोई ना आए, उनको उन बच्चों में अपने बच्चों का बचपन नजर आता है। ये अल्लाह ताला ने एक ऐसा निजाम बनाया है कि वो शक्लें मिलती जुलती भी होती हैं और यूनिक भी। और फिर आप ये देख लें कि जो ये फिंगर के जो निशानात हैं, फिंगरप्रिंट्स, किसी इंसान के फिंगरप्रिंट्स दूसरे से नहीं मिलते। यानी दुनिया पे 7 अरब इंसान है ना, तो आप 7 अरब इंसानों के फिंगरप्रिंट्स लें, किसी एक शख्स के दूसरे से नहीं मिलते। और 7 अरब कोई छोटा फिगर नहीं है मेरे भाई। 1 अरब गिनती गिनने के लिए ना 25 से 30 साल चाहिए, अगर 24 घंटे सिर्फ गिनती आप गिनते रहे। 1 2 3 4 5 6, 1 अरब कोई छोटी रकम नहीं है। यहाँ पे तो मतलब हमारे वो जो लोगों से माल लूट के तो लोग कह देते हैं 2 अरब लूट लिया, 3 अरब लूट लिया। 3 अरब का लोगों को पता ही नहीं मतलब क्या है।
3 ارب کا مطلب ہے کہ اگر کوئی شخص روزانہ بھی 1 لاکھ روپے خرچ کرے نا، 60 سال تک بھی خرچ کرتا رہے نا تو ختم نہیں ہوگا. روزانہ 1 لاکھ روپے خرچ کرے، یہ 3 ارب ہے. کیونکہ روزانہ انسان کا دل 1 لاکھ دفعہ دھڑکتا ہے، اور ایک 60 سال کی زندگی میں ایک انسان کا دل جو ہے وہ 3 ارب دفعہ دھڑکتا ہے. تو یہ ارب کو چھوٹی رقم نہیں ہے. آپ ذرا گننا شروع کریں. یہ لاکھ تو انسان کو لگتا ہے تھوڑی سی ہے، لیکن لاکھ کے بعد آپ آگے جانا شروع کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ 1 ارب کے اندر جو ہے وہ کتنے بڑی اماؤنٹ چھپی ہوئی ہے. اور تو یہ اللہ تعالیٰ انسان پیدا کر رہا ہے. ابھی تو یہ فنگر پرنٹس کی تو بات ہوگی پرانی. یہ تو 1886 میں یہ ڈسکوری ہوئی تھی کہ کسی شخص کے فنگر پرنٹ دوسرے سے نہیں ملتے. اب تو میرے بھائی جس لیول کی ڈسکوریز ہو چکی ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. یعنی آپ کا جو انسان کا جسم ہے نا، ہر ایک انسان کے جسم کا ایک اپنی تھرمل جو اس کے جسم سے ہیٹ نکل رہی ہے نا، اس کی بھی ایک پکچر بنتی ہے، وہ بھی دوسرے سے نہیں میچ کرتی. پھر ہر شخص کی جو آنکھ ہے یہ دوسرے سے میچ نہیں کرتی. آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ انٹرنیشنل ایئرپورٹس کے اوپر وہ آنکھوں کی پکچر اتارتے ہیں. اب فنگر پرنٹس والا تو معاملہ ہی پیچھے رہ گیا، کیونکہ کئی جو ہمارے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش کے لوگ جو ہیں باہر کے ملکوں میں جا کے انہوں نے اپنے انگوٹھے ہی کاٹ لیے تھے تاکہ پتہ ہی نہ چلے کس ملک سے ہے، کہاں سے ہے. انہوں نے کہا انہوں اکھا کٹو پھر تجھے. اب وہ آنکھوں کا جو ہے نا وہ لیتے ہیں پکچر تو پہچانی جاتی ہے. کوئی بھاگ ہی نہیں سکتا. یہ تو انسان سے نہیں بھاگ سکتا تو اللہ سے کون بھاگ سکتا. صحابہ کرام علیہم رضوان نے یہ تمام کی تمام چیزیں بغیر دیکھے مانی تھی، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے وہ دکھا کے بتا دی ہے، اس لیے کہ اللہ نے ہمیں کمپنسیٹ کرنا تھا. صحابہ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات تھی، اللہ کی حجت دنیا. آج نبی علیہ السلام دنیا میں موجود نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی کمپنسیشن اس فارم میں فرمائی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کئی ایک چیزیں جو اس زمانے میں صرف غیب پہ ایمان والی چیزیں تھیں وہ کھول کے سامنے کر. کسی شخص نے سوچا تھا، اللہ تعالیٰ سورہ بنی اسرائیل میں فرماتا ہے ہر شخص کا نامہ اعمال ہم نے اس کے گلے میں لٹکا دیا، قیامت دن اس کے سامنے لے آئیں گے. لوگ سوچتے تھے گلے میں، یار کیا اتنی سی جگہ کے اوپر کیسے نامہ اعمال لٹکایا جا سکتا ہے؟ وہ گلینڈ اللہ نے ایسا بنا دیا ہے جس میں ساری چیزیں سٹور ہو رہی ہیں، اتنی سی چیز میں کیسے سٹوریج ہو سکتی ہے؟ آج آپ دیکھ لیں اتنی جو ہے وہ ٹیرا بائٹس کے اندر یو ایس بیز اور میموری کارڈ آ گئے جن میں آپ یہ تمام کی تمام چیزیں سٹور کر سکتے ہیں. یعنی کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دکھا دیا. وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اور اس نے تمہارے لیے کھانے کی پاکیزہ چیزیں بنائی ہیں. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ، اور یہ ہے اللہ تمہارا رب. فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، تو بس بڑی ہی برکت والی ذات ہے اللہ جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. ویسے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، افغانستان کا مولوی صحیح کہتا ہے کہ قرآن پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے، کیونکہ جو ہدایت اس نے سمجھی ہوئی ہے نا قرآن پاک بالکل اس کے اپوزٹ ہے. یہ چند ایک آیات پڑھ کے کسی نے کسی بابے کو مدد کے لیے پکارنا ہے، کسی فرشتے کو مدد کے لیے پکارنا ہے، کسی جن کو، کسی بزرگ کو، کسی نبی کو، کسی صحابی کو مدد کے لیے پکارے گا جس کو یہ چیزیں پتہ چلے گی کہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہا ہے تہاڈا رب. اللہ دے بندے ہو، رب دیا ہے کوالٹیز ہوندیاں نے، تسی کیوں رب منے ہیں؟ جو انسان اپنا پیشاب نہ روک سکے وہ کسی کا مشکل کشا کیسے ہو سکتا ہے میرے بھائیوں؟ دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا انسان بھی اپنا پیشاب نہیں روک سکتا، نیور. بٹ بہت اچھا ایک ویڈیو تھا، بہت ہی پیارا، بہت ہی کائنات ایک بنائی گئی ہے. آپ اگر اللہ میں مانتے ہیں تو اللہ کے دوارا، اگر آپ بھگوان کو مانتے ہو تو بھگوان کے دوارا، ہے نا. ہم تو یہی بولتے ہیں. نان مسلمس کے لیے بھگوان کے دوارا بنایا گیا ہے، کرسچنس کے لیے جیزس نے بنایا ہے، اور بہت ہی انیک ریلیجن ہے، سب کی مانیتائیں الگ الگ ہے. مگر جو سنسار ہے، ویسے آپ اگر یہ ویڈیو دیکھو نالج کے طور پہ نا تو بہت بیسٹ ویڈیو، اچھی چیز بتائی ہے. بہت اچھا. فنگر پرنٹس الگ ہوتے ہیں، ریٹینا آئیز کا تو مجھے پہلی بار باڈی پتا کا چلا، تھرمل ہیٹ ویو جو آپ کے نکلتی ہے اس کو بھی اگر اسکین کرو گے آپ یہ بھی مجھے تو وہ پہلی بھی بار الگ پتا الگ چلا ہے، رہتی اور ہے. آئیز کا بھی مجھے پہلی بار پتا چلا. نالج فل تو کنٹینٹ ہوتا ہی ہے، یہ چیز تو ہم نے دیکھی ہے. تو چلیے بہت اچھا ایک ویڈیو تھا، پھر ملیں گے آپ سے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد. تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس کر کے بتائیں ہمارا ریئیکٹ آپ کو کیسا لگا. جلدی ملیں گے. نمسکار.